वेलकम बैक। आगाज में सबसे पहले बात करेंगे, मरियम नवाज ने लाहौर हाई कोर्ट में पासपोर्ट वापसी के लिए दरख्वास्त दायर कर दी है, जिसमें इस्तदा की गई कि 4 साल से पासपोर्ट अदालती तहवील में है। अभी तक नैब चौधरी शुगर मिल का चालान पेश न कर सका। इसी पर मजीद जानेंगे, आबिद खान हमारे साथ मौजूद हैं। आबिद, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल जी, मरियम नवाज की जानब से लाहौर हाई कोर्ट में पासपोर्ट वापसी के लिए एक दरख्वास्त दायर की गई है, जिसमें मरियम नवाज की जानब से यह मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि चौधरी शुगर मिल्स इंक्वायरी में उनकी जमानत मंजूर हो चुकी थी, जिसकी वजह से उन्होंने 7 करोड़ के जो है वो मचल के जमा करवाए गए थे। नैब की जानब से इस केस में ताहाल रेफरेंस दायर नहीं किया गया और लाहौर हाई कोर्ट के हुक्म पर पासपोर्ट भी जो है वो डिप्टी रजिस्ट्रार जुडिशल के पास जमा करवाया गया था। मरियम नवाज ने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि पासपोर्ट जो है उसको एक गैर मुय्यना मुद्दत तक जो है वो किसी का कब्जे में नहीं रखा जा सकता। नैब कानून के मुताबिक किसी भी मुल्जिम के बैरून मुल्क सफर करने पर कोई कदगन नहीं। अगर कोई शख्स, अगर कोई मुल्जिम जो है वो काबिल इत्मीनान तौर पर अदालत में अपनी जमानत जमा करवा दे तो वो बैरून मुल्क जा सकते हैं और इस हवाले से मुख्तलिफ प्रेसिडेंट मौजूद हैं। मरियम नवाज का ये कहना कि पहले उन्होंने दरख्वास्त दायर की थी पासपोर्ट वापसी के हवाले से कि उनके वालिद बीमार हैं, वो तीमारदारी के लिए जाना चाहते हैं, वो अभी तक पेंडिंग है। जबकि उम्रे के लिए जाने के लिए जब उन्होंने इजाजत मांगी तो वापस लेने की बुनियाद पर ये दरख्वास्त मुस्तरद कर दी गई। अब उनकी ये सदा है कि अदालत जो है वो उन्हें ये दरख्वास्त मंजूर करे और उन्हें उनका पासपोर्ट वापस करने का हुक्म दे ताकि वो बैरून मुल्क जा सके। इसके अलावा उनका ये भी कहना है कि अदालत जो है इस केस को जल्द अज जल्द समाअत के लिए लगाए, क्योंकि ये एक अहम नौइयत का मामला है जो गुज़श्ता 4 साल से ज़ेर इल्तवा चला आ रहा है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका अपडेट करने के लिए। खबर ये कि इमरान खान ने तौहीन अदालत केस में नया जवाब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जमा करा दिया है। इमरान खान ने तौहीन अदालत केस के जवाब में अफसोस का इजहार किया है। इमरान खान की जानिब से कहा गया है कि अदलिया के खिलाफ तौहीन आमेज बयान का सोच भी नहीं सकता। इमरान खान ने लफ्ज शर्मनाक तौहीन के लिए इस्तेमाल नहीं किया, ये जवाब में कहा गया है। मजीद क्या लिखा गया है जवाब में, शाह खालिद हमें आगाह करेंगे। बताइए शाह खालिद। देखिए, साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने तौहीन अदालत केस में नया जवाब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जमा करा दिया है, जबकि इमरान खान ने जवाब में कहा है कि जज ज़ेबा चौधरी के जज्बात मजरूह करना मकसद नहीं, जबकि जज ज़ेबा चौधरी के जज्बात मजरूह हुए, इस पर गहरा अफसोस है। साथ में जवाब में उन्होंने लिखा है कि इमरान खान ने लफ्ज शर्मनाक तौहीन के लिए इस्तेमाल नहीं किया, जबकि अदलिया के खिलाफ तौहीन आमेज बयान का सोच भी नहीं सकता। इमरान खान ने तौहीन अदालत केस के जवाब में अफसोस का इजहार किया है, जबकि साथ में उन्होंने अपने जवाब में लिखा है कि अदालत को यकीन दहानी कराता हूं कि आइंदा ऐसे मामलात में इंतहाई एहतियात से काम लूंगा। उन्होंने ये कहा है कि ना तो कभी ऐसा बयान दिया ना मुस्तकबिल में दूंगा जो किसी अदालती ज़ेर इल्तिवा मुकदमे पर असरअंदाज हो। उनका यह कहना है कि मैं अदलिया मुखालिफ बदनीयती पर मबनी मुहिम चलाने का सोच भी नहीं सकता, जबकि अदालती कार्रवाई में रुकावट डालने या इंसाफ की राह में रुकावट का सोच भी नहीं सकता। उन्होंने जवाब में लिखा है कि तलाल चौधरी केस अलग नौइयत का था और तलाल चौधरी ने बयान पर कभी कोई अफसोस जाहिर नहीं किया था, जबकि अदालत ने मुझे ज़िम्नी जवाब की मोहलत दी, इस पर तनकीद हुई। सियासी पॉइंट स्कोरिंग की ताक में रहने वालों ने शदीद तनकीद की। उन्होंने ये जवाब जमा कराया है और इमरान खान के जवाब की कॉपी एडवोकेट जनरल ऑफिस को भी मौसूल हो चुकी है, जिस पर कल लार्जर बेंच चीफ जस्टिस अतर मीन अल्लाह की सरबराही में लार्जर बेंच समाअत करेगा। जी ठीक है शाह खालिद, आपका बहुत शुक्रिया। इमरान खान की जानिब से तोशा खाना रेफरेंस पर इलेक्शन कमीशन में जवाब जमा करा दिया गया। इमरान खान के वकील ने इलेक्शन कमीशन का दायरा इख्तियार चैलेंज कर दिया। इमरान खान ने जवाब में मौक़िफ़ इख्तियार किया कि मैंने कोई असासे नहीं छुपाए, रेफरेंस बेबुनियाद और झूठ पर मबनी है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की। इमरान खान की जानिब से 60 सफ़ात पर मुश्तमिल जवाब के मुताबिक गुज़श्ता हुकूमत ने 3.5 साल के दौरान 329 तहाइफ वसूल किए। तोशा खाना के 58 तहाइफ इमरान खान और उनकी अहलिया ने वसूल किए। 30,000 से जायद मालियत के कुल 14 तहाइफ साबिक वज़ीर आज़म और अहलिया को मिले। तमाम तहाइफ टैक्स रिटर्न और असासों की तफसीलात में मौजूद हैं। तोशा खाना तहाइफ के 4 यूनिट बेचे गए। तोशा खाना तहाइफ के बदले 3 करोड़ से जायद की रकम अदा की गई, इसलिए रेफरेंस गुमराहकुन और झूठ पर मबनी है। रेफरेंस में लगाए गए इल्जामात बेबुनियाद हैं। रेफरेंस के जरिए आइन के आर्टिकल 62(1)(f) का इत्तलाक नहीं होता।
اسلام آباد ڈسٹرکٹ سیشن عدالت میں دفعہ 144 کی خلاف ورزی کا کیس، عمران خان سمیت دیگر پی ٹی آئی رہنماؤں کی درخواست ضمانتوں پر سماعت۔ عدالت نے دفعہ 144 کی خلاف ورزی، ملزمان کی درخواست ضمانتوں میں 27 ستمبر تک توسیع کر دی۔ فیصل واڈا، اسد عمر، اسد قیصر نے حاضری سے استثناء کی درخواست دائر کر دی۔ عدالت نے استفسار کیا کہ شہریار آفریدی، راجہ خرم، علی نواز، فیصل جاوید کہاں پر ہیں، جس پر پی ٹی آئی وکیل نے کہا کہ فیصل جاوید کا دوسری عدالت میں کیس ہے۔ پی ٹی آئی کے وکیل بابر بولے مقدمہ ایک ہی ہے اور دلائل بھی ایک جیسے ہی ہوں گے۔ عمران خان 9 حلقوں سے الیکشن لڑ رہے ہیں، آج پیش نہیں ہوں گے، حاضری سے استثناء کی درخواست منظور کی جائے۔ پی ٹی آئی رہنما اور وکیل بابا راوان کہتے ہیں کہ سب سے بڑی پارٹی کے خلاف مقدمات بنائے گئے۔ آج ہم نے عدالت کے سامنے اسلام آباد پولیس کے خلاف پہلا قدم بڑھا دیا ہے۔ اب اگر انصاف نہ ہوا تو ہم عدالتوں میں ان سب کو لائیں گے جو سرکار سے تنخواہ لیتے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے شہباز گل کی درخواست ضمانت 9 ستمبر کو سماعت کے لیے مقرر کر دی ہے۔ ہائی کورٹ کے رجسٹرار آفس نے کاز لسٹ جاری کر دی۔ شہباز گل کی درخواست ضمانت کی سماعت چیف جسٹس اطہر من اللہ کریں گے۔ عدالت نے شہباز گل کی درخواست پر پروسیکیوشن کو نوٹس کر کے جواب طلب کر رکھا ہے۔ خبریں اور بھی ہیں لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا۔ ویلکم بیک۔ پشاور میں ایف آئی اے نے 56 سوالوں پر مشتمل سوال نامہ اسد قیصر کو تھما دیا ہے۔ اسد قیصر نے زیر آمدن کے ساتھ تمام بینک اکاؤنٹ کی تفصیلات طلب کر لی ہیں۔ عدنان طارق ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانیں گے۔ عدنان، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، پاکستان تحریک انصاف ممنوع فنڈنگ کیس کے حوالے سے سابق اسپیکر اسد قیصر آج ایف آئی اے ہیڈ کوارٹر پشاور حیات آباد میں پیش ہوئے۔ ایف آئی اے نے گزشتہ روز سابق اسپیکر اسد قیصر کو 5واں نوٹس بھجوایا تھا، جس پہ آج وہ صبح 10 بجے جو ہے وہ پیش ہوئے ہیں۔ ایف آئی اے نے 26 سوال ناموں پر مشتمل سوال نامہ جو ہے اسد قیصر کو تھما دیا ہے۔ ایف آئی اے نے اسد قیصر سے زر آمدن کے ساتھ تمام بینک اکاؤنٹ کی تفصیلات طلب کر لی گئی۔ اس کے ساتھ نجی بینک کے اکاؤنٹ کو پی ٹی آئی الیکشن کمیشن نے مسترد کیا۔ کیا آپ اپنے اکاؤنٹ کو تسلیم کرتے ہیں؟ اکاؤنٹ کھولنے کے مقصد کے سوالات کیے گئے۔ سوال نامے میں یہ بھی پوچھے گا کیا ان اکاؤنٹ میں کسی فارن کمپنی یا غیر ملکی ترتیب سے کوئی پیسہ آیا ہے، کیا آپ نے اس اکاؤنٹ کو الیکشن کمیشن میں ظاہر کیا؟ یہ وہ سوالات نامہ ہے جو ایف آئی اے نے جو ہے انکوائری کمیٹی نے جو ہے وہ اسد قیصر سابق اسپیکر کو دیے ہیں۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ پی ٹی آئی رہنماؤں کی حکومت پر کڑی تنقید۔ اسد قیصر کہتے ہیں پی ٹی آئی واحد جماعت ہے جس نے قانون کے مطابق اپنے اکاؤنٹس چلائے ہیں، لیکن جو کچھ ہو رہا ہے وہ انتقامی کارروائی ہے، لیکن اتنا ہی ظلم کریں جتنا کل برداشت کر سکیں۔ حکومت سے کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے۔ شوکت یوسفزئی نے کہا حکومت کچھ بھی کرے ہم قانون کا احترام کریں گے۔ یہ جس نے قانون کے مطابق اپنے اکاؤنٹس کو جو ہے نا وہ پروسیڈ کی ہیں۔ یہ کہ وہاں فری تھا تو میں نے کہا میں پیش ہو جاؤں، تو مجھے پیش ہونے میں تو کوئی عرض نہیں۔ ایک بات بالکل کلیئر ہے کہ یہ سارا چیز جو ہے نا یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے۔ حکومت کا یہ خیال ہے کہ اس ذریعے سے جو ہے نا یہ اپنی تحریک سے پیچھے ہٹیں گے، دباؤ میں جائیں گے، یہ ان کی غلط فہمی ہے۔ کل آپ لوگوں نے دیکھ لیا کہ اتنے حالات میں بھی پشاور جو ہے نا ایک پورا کل نکلا ہوا تھا۔ کے پاس جتنا اختیار ہے یہ کرے، لیکن اتنا کرے کل برداشت بھی کر سکتے۔ مذاکرات ہوتے ہیں پولیٹیکل بنیادوں پہ، اس وقت ہماری کوئی مذاکرات نہیں ہو رہی ہے، لیکن یہ عوام کا دباؤ ہوگا کہ ان کو الیکشن کرنے پر مجبور کریں گے۔ الزام کس چیز کا لگ رہا ہے کہ ہم نے اپنے اکاؤنٹ کیوں کھولے اور اپنے اکاؤنٹ کیوں چلائے؟ باقی ہم پہ کیا الزام ہے آپ بتائیں نا۔ جن لوگوں نے پیسے کھائے وہ تو کچھ باہر بیٹھے ہیں، کچھ یہاں حکومت میں آ گئے ہیں۔ جو نیب کا جو حال انہوں نے کر دیا، اور پتہ نہیں، ہم تو چاہتے ہیں کہ ادارے مضبوط ہو، یہ اداروں کو کاٹ رہے ہیں، ان کے پر کاٹ رہے ہیں، کیونکہ جب تک ادارے مضبوط نہیں ہوں گے، جب تک انصاف نہیں ہوگا تو پھر یہی حال ہوگا کہ یہ جو حکمران ہے فسطائیت کا شکار، یہ تو اس طرح کے لوگوں کو، اس طرح شریف لوگوں کو بلا کے جو حرکتیں کر رہے ہیں یہ کریں۔ انشاءاللہ ہم قانون کا احترام کریں گے، جہاں بلائیں گے وہاں پیش ہوں گے۔ معاون خصوصی عطا تارڑ نے دعویٰ کیا ہے کہ فواد چودھری ہر جماعت سے رابطے میں ہیں۔ فواد چودھری کا ہماری جماعت سے، پیپلز پارٹی سے بھی رابطہ ہے۔ عمران خان کی تباہی کا سب سے بڑا سبب فواد چودھری ہوگا۔ روز اسی قائد بدلتے ہیں، ان کے ہر جماعت میں رابطے ہیں، ہماری جماعت میں بھی ان کے رابطے ہیں، روزانہ کی بنیادوں پہ ان کے رابطے ہیں، کہ پیپلز پارٹی میں بھی رابطے ہیں، اور ان کا مقصد صرف یہ ہے عمران خان کی نیا جو تقریباً ڈوب چکی ہے اس کو مکمل طور پہ ڈبو دیا جائے، اور یہ اس کی تباہی کا سبب جب بنے گا سب سے بڑا سبب فواد چودھری خود ہوں گے۔ پنجاب کی دھرتی جہاں پر سیلاب صرف 2 اضلاع میں آیا ہے، پنجاب حکومت وہاں پر کہیں نظر نہیں آ رہی کہ کوئی وزیر، کوئی مشیر جو جھنڈے لگا کے گاڑیوں پہ پھر رہے ہیں لاہور کے اندر، لوگ مجھے فیلڈ میں کہیں نظر نہیں آئے، اور ایک جلسے پر
25 से 30 करोड़ रुपया खर्च आता है। क्या ये पैसा पंजाब में जो एक खानदान दरियाए सिंध के किनारे बैठा है उसको तिब्बी इमदाद देने में इस्तेमाल नहीं हो सकता? इम्पोर्टेड हुकूमत हमारे हकीकी आज़ादी के पैगाम की हिमायत देकर खौफजदा है। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान अपने ट्वीट में लिखते हैं कि मेन स्ट्रीम मीडिया बल्कि यूट्यूब भी ब्लॉक करके तकरीरों का ब्लैकआउट किया जा रहा है। डिजिटल सेंसरशिप पूरे आईटी सेक्टर को नुकसान पहुंचाती है। डिजिटल सेंसरशिप आलमी सतह पर पाकिस्तान की साख को मुतासर करती है। ये लोग NRO 2 के जरिए अपनी लूटी दौलत बचाने में दिलचस्पी रखते हैं। फासिस्ट हुकूमत पीटीआई की बढ़ती मकबूलियत से खौफजदा है। ये पाकिस्तान के मुफादात को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं। ये नाकाबिले कबूल है। एक दिन में इमरान खान के खिलाफ 12 प्रेस कॉन्फ्रेंस बेवकूफ हुकूमत ही कर सकती है। साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद का ट्वीट, लिखते हैं कि हुकूमती कर्जे 50,000 अरब से बढ़ गए हैं। बिजली, पेट्रोल और आटे की कीमत आसमान पर चली गई। सारी सियासत अहल को नाअहल और नाअहल को अहल बनाने के लिए की जा रही है। आज मुल्क के वज़ीर आज़म को अदालत में आवाज पड़ेगी कि मुल्जिम हाजिर हो। कोयटा के सर्कुलर रोड के करीब सिटी नाले में पुलिस ने कार्रवाई करते हुए 8 मुबैना मंशियात फरोशों को हलाक कर दिया है। अब्दुल्ला मक्सी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद जानेंगे। अब्दुल्ला, अपडेट कीजिएगा। आज पुलिस ने एक मरतबा फिर कार्रवाई करते हुए मंशियात फरोशों के दरमियान और पुलिस के दरमियान फायरिंग का तबादला भी हुआ और इस तबादले में 8 मंशियात फरोश मारे गए और 2 जख्मी हुए हैं जिन्हें सिविल अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। यहाँ पे बाकायदा उन्होंने अपने मोर्चे बनाए हुए थे। पुलिस की ये कार्रवाई थी और पुलिस ने यहाँ पे जो उनके ठिकाने थे वो भी मजमार किए और भारी मिक़दार में मंशियात और असला भी बरामद किया। यहाँ पे सिक्योरिटी ने क्लियर करने के बाद मीडिया को यहाँ पे अलाउ किया, छोड़ा गया है। यहाँ पे सिक्योरिटी के एहलकार भी, पुलिस के एहलकार भी यहाँ पे मौजूद हैं और मजीद सर्च का अमल जारी है और यहाँ पे सिक्योरिटी की भारी नफरी तैनात है इस टाइम भी सिटी नाले में। जी, न्यू कराची गोदरा में सरकारी मुलाजिम को थाने से चंद कदम के फासले पर डकैती मज़ाहमत के दौरान गोलियां मारकर कत्ल कर दिया गया। इलाका मकीनों का पुलिस के खिलाफ शदीद गम और गुस्सा पाया जाता है। नज़ीर शाह इस वक्त मकतूल अब्बास के घर पर मौजूद हैं, उनसे मजीद जानते हैं। जी नज़ीर। देखें, मैं इस वक्त गोदरा कॉलोनी में मौजूद हूँ जहाँ गुज़श्ता रात एक शहरी को स्ट्रीट क्राइम में मज़ाहमत कत्ल कर दिया गया। ये रवा माह का 11वां वाक़या जिसमें शहरी को इस बेईमाना तरीके से कत्ल किया गया। लोगों की ना जान महफूज है ना माल महफूज है। अब्बास के जो दोस्त और अहले खाना यहाँ पर बड़ी तादाद में जमा है, हम उनसे ये जानने की कोशिश करेंगे। आप ये बताइएगा क्या वाक़या हुआ था? आप उस वक्त साथ थे? हम दोनों साथ में थे। हम तो रोजाना इसी टाइम के ऊपर दुकान बंद करके आते थे। पीछे से आए तो लूट मार शुरू कर दी। मेरे को साइड पे किया, थोड़ा सा मैं आगे गया, उससे लूट मार शुरू करके सब कुछ निकाल लिया और फिर डायरेक्ट जो है ना सर के ऊपर गोली मार दी। थाने से कितना 20-30 कदम के फासले पर? जी। पुलिस जराइम पेशा नासिर को रुकने में मुकम्मल तौर पर नाकाम नजर आती है। सरकारी स्कूल का मुलाजिम था जो जान से गया। अहले मोहल्ला की बड़ी तादाद यहाँ जमा है, गम और गुस्सा में पाया जाता है। उनका यही कहना है कि इन मुल्जिमान को गिरफ्तार करके कैफियत किरदार तक पहुंचाया जाए। जी। न्यू कराची गोदरा के करीब सरकारी मुलाजिम अब्बास के कत्ल का वाकया CCTV ARY न्यूज ने हासिल कर ली है। मकतूल अब्बास अपने दोस्त के साथ दुकान से वापस आ रहा था। मोटरसाइकिल पर सवार 2 मुल्जिमान गली में पहुंचे और लूट मार करने लगे। वारदात के दौरान अचानक से गोली चली। दोनों मुल्जिमान मोटरसाइकिल पर बैठे और फरार हो गए। न्यू कराची गोदरा के करीब सरकारी मुलाजिम अब्बास के कत्ल का वाकया है और CCTV ARY न्यूज ने हासिल की है। मकतूल अब्बास अपने दोस्त के साथ दुकान से वापस आ रहा था। मोटरसाइकिल पर सवार 2 मुल्जिमान गली में पहुंचे और लूट मार करने लगे। इस वारदात के दौरान अचानक से गोली चली। दोनों मुल्जिमान मोटरसाइकिल पर बैठे और यहां से फरार हो गए। उधर मंचर झील में पानी की सतह कम न हुई। पानी का दबाव बढ़ा तो इंडस हाईवे पर छोटा पुल भी टूट गया। दादू सेहवन रोड पर ट्रैफिक मुअत्तल हो गई। नेशनल हाईवे N55 पर कई फीट पानी जमा है। रिंगबंद जूही पर पानी का दबाव बरकरार है। खौफजदा शहरी नकल मकानी कर रहे हैं।
آرمی چیف کی ہدایت پر سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے پاک فوج کے جوان سرگرم، متاثرین کی دیکھ بھال کے ساتھ ساتھ کھانا پانی اور دیگر اشیاء فراہم کی جا رہی ہیں۔ پاک فوج نے دادو میں پھنسے لوگوں کو ریسکیو کر کے محفوظ مقامات پر منتقل کیا۔ سوات میں پاک فوج نے بحرین سے چمگھڑی تک 7 کلومیٹر سڑک بحال کر دی۔ خبر آپ کو دیں، آوائی نیوز کیس سے متعلق چیئرمین پیمرا کی جانب سے شو کاز کا جواب جمع کرا دیا گیا ہے۔ سندھ ہائی کورٹ نے چیئرمین پیمرا کو حاضری سے استثناء کی استدعا مسترد کر دی ہے۔ اصغر عمر اس متعلق ہمیں آگاہ کریں گے، بتائیے اصغر۔ جی، آج سندھ ہائی کورٹ میں چیئرمین پیمرا سلیم بیگ کے خلاف توہین عدالت کے کیس کی سماعت تھی، جس میں عدالت نے انہیں شوکاز نوٹس جاری کیا تھا۔ آج انہوں کی جانب سے جواب داخل کیا گیا اور وہ ذاتی طور پر خود بھی موجود تھے۔ انہوں نے بتایا کہ ایئر وائی کو بحال کر دیا گیا ہے، اس لیے اب ان کے خلاف کوئی الزام نہیں ہے، جبکہ ایئر وائی کے وکیل بیرسٹر عابد عبیدی اور ایان میمن نے کہا کہ یہ ایئر وائی کی بحالی کا معاملہ نہیں ہے، بلکہ یہ عدالت کے حکم پر عمل درآمد کا معاملہ ہے۔ جو عدالت نے حکم دیا تھا بر وقت اس پر عمل درآمد کرانے میں چیئرمین پیمرا ناکام رہے تھے، اور اب اسلام آباد ہائی کورٹ کی حکم کے بعد یہ کوئی کارروائی شروع ہوئی ہے، لیکن ہمیں ان کے جواب کا جائزہ لینا ہوگا، اس لیے انہیں ابھی توہین عدالت کی درخواست سے فارغ نہیں کیا جا سکتا اور ان کی آئندہ بھی سماعت پہ پیشگی ضروری ہے۔ جبکہ پیمرا کے کئی وکلا نے، جس پر عدالت نے بھی حیرت کا اظہار کیا کہ پیمرا کی جانب سے کتنے وکیل پیش ہو رہے ہیں، ان کا کہنا تھا کہ چیئرمین کو آنے سے استثناء دیا جائے آئندہ سماعت پر، لیکن عدالت کا کہنا تھا کہ یہ ایک طریقہ کار ہے، آئندہ ان کے جواب کا جائزہ لینے کے بعد فیصلہ کیا جائے گا کہ ان کے اوپر چارج فریم نہ کیا جائے یا نہ کیا جائے توہین عدالت کے الزام ہے، اس لیے وہ 5 اکتوبر کو پھر یہاں اس عدالت میں پیش ہو۔ جی شکریہ اصغر۔ وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی کہتے ہیں ملک ایسے ہی نہیں مل گیا، لاکھوں جانوں کی قربانیاں دی ہیں۔ جب دشمن نے ملک پر حملہ کیا تو پاک فوج سیسا پلائی دیوار بن گئی اور ملک بچا لیا۔ فوج کی بے شمار قربانیاں ہیں۔ لاہور میں جامعہ اشرفیہ میں خطبہ نبوت کانفرنس سے خطاب میں چودھری پرویز الہی نے کہا، افواج پاکستان کے سربراہ جنرل قمر جاوید باجوہ کی دین کے حوالے سے خدمات کو فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ ملک مل گیا، اس کے لیے ہزاروں قربانیاں دی گئی ہیں، فوج کی بے شمار قربانیاں ہیں، اور 6 ستمبر اس لیے مناتے ہیں کہ دشمنوں نے جب حملہ کیا تو ہماری فوج تھی جو سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح آگے کھڑی ہو گئی اور سارے پاکستان کو انہوں نے محفوظ رکھا۔ افواج پاکستان کے سربراہ ہیں محترم جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب، ان کی دین کے حوالے سے جو خدمات ہیں وہ کبھی فراموش نہیں کی جا سکتی۔ انہوں نے قوم کی رہنمائی بھی کی ہے، جمہوری حکومت کو ایک انہوں نے راستہ دیا۔ جو فوج کے خلاف باتیں کرتے ہیں دراصل یہ قوم کے دشمن ہیں، یہ دین کے دشمن ہیں۔ وفاقی وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے کہا کہ میں ملک میں بڑھتی ہوئی مہنگائی سے بہت زیادہ پریشان ہوں۔ سیلاب کی وجہ سے گنا، پیاز، مرچی اور کاٹن کی فصلیں خراب ہوئی ہیں۔ یہ سب چیزیں ہم کو درآمد کرنا ہوں گی۔ مہنگائی انرجی کی قیمتیں بڑھنے کی وجہ سے ہوئی ہے۔ پچھلی حکومت نے انرجی کی قیمتوں کو مصنوعی طریقے سے روکا ہوا تھا۔ ہم نے IMF سے بات کی، 300 یونٹس تک کے بلوں پر سبسڈی دینے دو۔ نئی گاڑیوں کے اوپر ہم نے بین لگایا کہ باہر سے آپ گاڑی نہیں لے سکتے۔ اسی طرح ہم نے CKD کٹس عادی کر دی۔ جو گاڑی والے تھے 30 سال سے پاکستان میں کام کرتے ہیں، 1 روپے کا ایکسپورٹ نہیں کرتے۔ تم ہر سال $2 بلین مجھ سے مانگ رہے ہوتے ہو امپورٹ کرنے کے، لیکن 1 روپے کا ایکسپورٹ نہیں کرتے۔ 20% آف شوگر کین وچ از 10% آف پاکستان شوگر کین تباہ ہو چکی ہے۔ آپ کا آدھے سے زیادہ انین کی کراپ تباہ ہو گئی ہے، پتہ نہیں کتنی مرچیں تباہ ہو گئی ہیں، کھجور پوری تباہ ہو گئی ہے۔ کاٹن آبویسلی ول امپورٹ فرام ویئر ایور، تو لیکن پیسے لگتے ہیں اس کے۔ تو یہ تھوڑی سی جو تکلیف ہوگی ہمارے امپورٹرز کو، وہ شاید تھوڑا ایکسپورٹ کی طرف راغب ہو جائیں گے، تو جتنا ایکسپورٹ کریں گے اس کے اندر سامنے فوراً ان کو اجازت دیں گے۔ لیکن فوڈ انفلیشن سے میں سچ مچ بہت پریشان ہوں۔ انرجی جو ہے اس کے اندر بہت لمبا انفلیشن آیا ہے، اور اس لیے کہ وہ انرجی کی پرائسز آرٹیفیشلی لو رکھی گئی تھی۔ جب یہ پرائسز کو آپ نے انٹرنیشنل مارکیٹ کے مطابق لے کر آئیں تو اس سے بہت انفلیشن بڑھ گیا۔ میں نے جا کے IMF سے بات کی تھی کہ یار مجھے یہ سبسڈی دینے دو، بجلی کی انفیشنسیز کم کر لیں۔ IMF آپ سے یہ کہتا ہے، ورلڈ بینک کہتا ہے کہ اپنے پورے پیسے پورے۔ واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ پاکستان کے بعد سری لنکا نے بھی بھارت کو شکست دے دی ہے۔ سرماؤں کی ایشیا کپ فائنل کھیلنے کا ارمان کھٹائی میں پڑ گیا۔ ایشیا کپ سپر 4 مرحلے میں پاکستان آج افغانستان سے ٹکرائے گا۔ فتح گرین شرٹس کو فائنل میں پہنچا دے گی۔ ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا۔ حاضر ہوں گے نیوز ہیڈ لائنز کے ساتھ۔